है तो नहीं शाह जी यार हवाले रब दे। जुमे के दिन बिरयानी की तैयारियां हो रही हैं। मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में जो परदेसी हैं जुमे के दिन ये पुलाव या बिरयानी ही बनाते हैं। शाह साहब को मेरे लाए हुए चावल तो बिल्कुल पसंद नहीं आए और वो वही चावल लेकर आए हैं नई पैकिंग। हाँ दसो पैकेट का मसला था, पैकिंग का फर्क है। पैकिंग का कंपनी की पैकिंग क्यों नहीं थी? मेरे पास पैकिंग वाले नहीं थे और शाह साहब वो पैकिंग वाले लेकर आए और थोड़े से महंगे लेकर आए, है ना शाह साहब? शाह साहब आप नहीं बोल रहे? चावल तो घर में पक रहे हैं लेकिन मैं भाग भाग कर थक जाऊंगा। अभी नमक ख़त्म हो गया है, सारी चीज़ें, कोई भी चीज़ जो है ना वो वहाँ पर मौजूद नहीं है। ये उजाड़, अब मुझे नहीं पता कि मैं ये लेकर जाऊंगा तो शाह साहब कहेंगे कि ये क्या उठा कर दिया। तो शाह साहब ये ठीक है ना? मर्चा नहीं पई डब्बे में ये साड़ियाँ चलो शुक्र है नमक तो पसंद आ गया। हाँ जी, जुमा की तैयारी हमारी हो चुकी है और हमारे चावल भी बनकर तैयार हो गए हैं। लेकिन एक चीज़ जो है ये है कि नया नमक लाया। नमक आपको बताया कि नमक का नया पैकेट लेकर आया तो चावलों में भी नमक ज़्यादा हो गया और हमने जो रायता बनाया उसमें मैं सामने खलोते हैं अब ना इसके ऊपर ये जो प्लास्टिक का बना हुआ है ना क्या इसे कहते हैं सफरा, इसके ऊपर खाना डाल कर ना खाया जाता है कि ये आर्टिफिशियल है। यहीं से लपेट कर हम ये दस्तरखान बाहर फेंक देते हैं। जुमा की नमाज़ अदा करने के लिए जा रहे हैं। खुतबा तकरीबन ख़त्म होने वाला है, हम भी पहुंच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अभी नज़दीक मस्जिद। आज ही हमने डिसाइड किया है कि आइंदा कुकिंग घर में हुआ करेगी। पहले सारे जो थे वो बाहर से जाकर खाना खा लेते थे, बल्कि खा कर गया करते थे। हम भी ऐसा करते थे कि बाहर ही जाना और बाहर से ले आना खाने के लिए कोई चीज़ और यहाँ पर खा लिया करते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। यहाँ पर ना सारा सामान पड़ा हुआ था, सारा सामान बिखरा हुआ था। ये मेरा बैग है और इसमें भी चीज़ें रखी हैं। यहाँ से भी मैंने ढूंढ लिया है, यहाँ पर भी कोई नहीं है। यहाँ पर तो वो भाई साहब खुद देख कर गए ना इन जगह पर। अब 2-3 जगह हैं ऐसी जहाँ पर सामान को ना इकट्ठा करके रखा गया। ये सीट के पीछे भी कुछ बैग रखे हुए हैं, वहाँ पर देखते हैं। लो जी, ये निकल आया है। यहाँ पर ना इसके अंदर ना मेडिसिन पड़ी हुई थी। मेरे ख्याल में शहजाद भाई ने ना सारी मेडिसिन ना इसके अंदर रख दी थी, जो जिसकी भी होती है ना वो इकट्ठी करके इधर रख दी थी। और उसमें ये भी रख दिया और इसके अंदर ये काफ़ी चार्जर्स की तारें पड़ी हुई हैं। ये रिमोट भी है इसके। मेरे ख्याल में उन्होंने संभाल कर रखी हैं ये चीज़ें। और इसके अंदर से क्या निकलता है ये सारी चीज़ें, ये अडाप्टर पड़े हुए हैं अंदर। ये ना थोड़ी छोटी छोटी चीज़ें सारी उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स की जो थी संभाल। ये है जी वो सारा जिसका रौला है, जिसके चोरी का शुबा पड़ा हुआ है कि ये चीज़ जो है ना वो चुरा कर पाकिस्तान भेज दी गई है। यही फिर कहा जा सकता है ना कि अगले बंदे के ज़हन में यही बात है कि ये चुरा कर पाकिस्तान भेज दी गई। अब देखें इस बैग में ये सारी चीज़ें पड़ी हुई, इधर ही मेडिसिन। अब सारी जगह देख लिए, इस सीट के पीछे वो सामान पड़ा हुआ है, इसलिए कि यहाँ पर लोग आएंगे तो ये ना कहें कि जगह जगह सामान बिखरा पड़ा है। तो शहजाद भाई ने इसमें डाल कर ना ये चीज़ें मेडिसिन वगैरह तो ये पीछे रख दी थी। मुझे नहीं पता था इन चीज़ों का। शहजाद भाई को कॉल की है तो उन्होंने बताया कि वो बैग जो है ना उसमें से तलाश करें तो आपको शायद मिल जाए वो।
ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਯਾਰ तुम्हारे ठीक मैं एक मिनट ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੋ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਫਾਈ ਕਰਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ नहीं मैं चाहिए ना ਇੱਕ देखो ਵਾਰੀ ਘਰ ਦੇ ਜੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਫਿਰ यार मैं चाहती है कि मैं جو بھائی صاحب کی چیز گمی ہوئی تھی وہ مل گئی ہے اور سب نے بتایا ہے کہ بھائی صاحب جب تک آپ پوری تسلی نہ کر لیں تب تک کسی کو چور نہیں کہنا چاہیے. ایسے ہی ہے نا بھائی؟ جی جی ہاں جی بالکل ایسے ہی ہے. بھائی صاحب نے بھی انہیں بتایا تھا کہ جتنی دیر آپ کا یہ تسلی نہ ہو کہ میری چیز گم گئی ہے, ملنے کی ابھی کوئی گنجائش نہیں, تو پھر کسی کو چور کہنا چاہیے. جو ابھی تک تمہیں یہ معلوم ہی نہیں کہ گم گئی ہے یا ادھر ادھر ہو گئی ہے, تو پھر تو ایسے نہیں کسی کو کہنا چاہیے کہ گم گئی ہے, چوری ہو گئی ہے. کل جب مجھ پر وہ الزام لگا تو میرا دل کر رہا تھا کہ آج کاش میرے ابو ہوتے تو میں انہیں گلے لگا کر زور زور سے روتا, چیختا کہ ابو ہماری زندگی ایسی کیوں ہے؟ کیا ہم نے اسی طرح جس طرح پیدا ہوئے ہیں اسی طرح ذلیل ہوتے ہوتے مر جانا؟ انسان ہونا دکھ لگتا ہے, ٹوٹ جاتا ہوں, بکھرتا ہوں, پھر جڑتا ہوں, پھر بکھرتا ہوں. شاید انسان کی زندگی کچھ اسی طرح کی ہوتی ہوگی, لیکن کسی بھی انسان کو اس طرح حق نہیں ہونا چاہیے کہ وہ دوسرے بندے کا اس طرح دل توڑے, اور خاص طور پر اس بندے کا جو کہ آپ کو کچھ کہہ بھی نہیں رہا, آپ کو کوئی تکلیف بھی نہیں دے رہا, اور بلکہ آپ کو فائدہ دینے کا سوچتا ہے ہمیشہ. میں نے تو کبھی کسی کے غلط نہیں سوچا. بچپن سے لے کر آج تک بڑی دکھ تکلیفیں دیکھی ہیں. ماں کے دنیا سے چلے جانے کے بعد باپ نے پالا بڑی مشکلوں سے, بڑی مصیبتوں سے, وہ بھی دنیا سے چلے گئے. لوگ کہتے تھے کہ کیا ہوگا ان کا, یہ کیسے پلیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات نے اتنا بڑا کر دیا. سارے دکھ سکھ دھوپ چھاؤں سب کچھ برداشت کیا ہے, سب کچھ کیا ہے, لیکن آج تک اس طرح کی حرکت نہیں کی جس طرح کا الزام لگ گیا تھا. بھوکے رہ گئے ہیں. اگر کسی کے گھر میں گئے کھانا نہیں کھایا ہوا تو کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ نہیں میں نے نہیں کھانا کھایا. اگر کسی نے پوچھا ہے تو اس کو بتایا ہے کہ ہاں کھانا کھا کر آئے ہیں. کسی کی چیز اٹھا کر نہیں کھائی. بچپن سے ہی جب بچوں کو اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی, اس وقت بھی ان چیزوں کی پرواہ کی ہے کہ نہیں اس طرح نہیں کرنا. تو اب کیوں ایسا میں کیسے کر سکتا تھا؟ اس چیز کی مجھے تکلیف تھی, اس لیے میں بہت رویا کہ یار کیوں میرے نصیب ایسے کیوں ہیں. تو خیر کل جس طرح کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مجھ پر چوری کا الزام لگا, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ہے نا, سچ سامنے لے کر آنے والی ہے. جیسے یہ لوگ گھر میں داخل ہوئے, میں نے اور کوئی بات نہیں کی. میں شہزاد ساتھ تھا تو شہزاد سے میں نے کہا شہزاد بھائی دیکھیں آپ اس دن میرے ساتھ صفائی کرنے میں ہم دونوں شامل تھے, بلکہ آپ نے خود کہا تھا کہ صفائی کرنی ہے, تو ہم دونوں شامل تھے. تو یہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میری چیز چوری ہو گئی ہے, تو وہ کدھر گئی ہے؟ تو جیسا کہ آپ نے دیکھا میں نے اسی وقت نا کیمرہ نکال لیا. وہاں پر پنجابی میں بات ہو رہی ہے کیونکہ یہ کوئی آرٹیفیشل نہیں تھا کہ میں سب سے کہتا کہ نہیں اردو میں بات کروں. یہ حقیقت تھی جو کہ سامنے چل رہی تھی, اور وہ باتیں تو ہماری جو اپنی لینگویج ہے پنجابی میں ہی ہونی تھی. تو انہوں نے بتایا کہ وہ سامان جو ہے نا میں نے یہاں پر رکھا تھا, آپ کیوں اتنے اتاولے ہو گئے, کیوں اتنے پریشان ہو گئے, تھوڑا سا صبر کر لیتے, مجھ سے پوچھ لیتے, مجھ سے پوچھنے کا موقع دیتے. تو آپ نے ڈائریکٹ چور کہنا شروع کر دیا. وہ کہتے نہیں مجھے لگا تھا کہ وہ بندہ لے گیا. وہ بندہ ہم نے کہا کہ وہ بندہ کیسے, چلو وہ بھی لے جاتا, پر کم از کم پوچھ تو لیتے آپ. آپ کا سامان یہاں پر پڑا ہوا ہے, آپ اس کو فون کرتے اور اس سے پوچھتے کہ کیا تم نے ہمارا سامان لیا ہے, تو وہ تم ہمارا سامان چوری کر کے آ گئے, تو اس کی کیا فیلنگس ہوتی؟ شاید مجھ سے بھی بری ہو جاتی اس کی فیلنگ. تو خیر پھر اسے شرمندگی دلانے کی کوشش تو کی ہے, لیکن لگتا نہیں ہے. وہ کہہ رہا تھا کہ نہیں میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا. وہاں پر سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. یہ بھائی صاحب جو اٹلی سے ہمارے گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں,
یہ بھی وہاں پر موجود تھے اور انہوں نے بھی اس وقت اسے کہا تھا کہ بھائی صاحب ایسا نہیں کرتے، جب تک گھر میں سارے جتنے لوگ موجود ہیں نا ان سے آپ تسلی کریں کہ بھائی میری چیز آپ نے کہیں پر دیکھی ہے، میں نے یہاں پر رکھی ہے، ہو سکتا ہے کسی نے وہ آپ کا باکس آگے پیچھے کر دیا، ہو سکتا ہے چیز گری ہو کسی بیڈ کے نیچے چلی گئی ہو، تو آپ ڈائریکٹ ہی چور چور کہنا شروع ہو جائیں، یہ تو چیز بہت ہی غلط ہے۔ تو خیر اس وقت انہوں نے شرمندگی کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ نہیں جی میں کسی کو کوئی نہیں کہنا چاہتا تھا، شاید شہزاد بھائی میرے ساتھ نہ ہوتے تو وہ اتنی شرمندگی کا اظہار نہ کرتا، کیونکہ اس کو نا مجھ سے تھوڑی سی نا ویسے بھی خنس ہے۔